Bella ball, dolle ball, cross cap, Berko! Shot! Aya Mirza! Sare Djagovic! Mashur Mirza, Bismillah! Pehli ball, pehla chhekka! Aba ke dusre ball ke tayar, ball right, dolle cross cap, Berko, ball deliver ki! Is baar behtareen ball! Amda ball dekhne ko mila! Amda ball dekhne ko mila yahan par, Majid Goli ki janib se! رانس باقی یہاں پہ دو رانس آئے ہیں 68 باقی ہے آئے بعد دوڑے کراس کمپیر کو باڈی ڈیلیور کی شوٹ بسم اللہ مرزا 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 آئے مرزا بڑا علی بھائی جیو ویلکم جناب آئے بعد دوڑے کراس کمپیر کو باڈی ڈیلیور کی شوٹ بسم اللہ آئے مرزا آئے مرزا واہ مرزا واہ وعلیکم السلام آپ کا سلام دیتا وعلیکم السلام شوٹ بگ سکس مرزا آن فائر مرزا مرزا یو بیوٹی تیمور مرزا یو بیوٹی سلمان لفٹی فرام پشاور آئر اینڈ اپ کے ساتھ دوڑے کراس کمپیر کو بہت ڈیلیور کی شوٹ بسم اللہ آیا مرزا آیا مرزا واہ مرزا واہ کیا شاٹ کہہ رہے دوستو اور یہاں پر رن صرف اور صرف تھوڑے ہرا چکے ہیں جو آ دوڑے اس بار بہترین بال سٹرائک اپنے پاس رکھنا چاہتے ہیں جناب تمور مرزا او غصہ کر گئے بمر کر گئے ایف سونا چھوڑا منہ پہ مارنا چاہتے تھے سمائل دی وہاں پر تمور مرزا نے ماجد گولی کو بالکل وہاں پر سمائلنگ فیس کے ساتھ جواب دیا کیا سکس لگا کے بھی جواب دیں گے ایک دفعہ اگلے بال کریے بالکل تیار ماجد گولی سامنا کریں گے ٹی ایم برانڈ پانچ سکس لگا کر وکٹ میں موجود سات سکس مزید چاہیے 78 کا ٹارگٹ چھ اوور تیسرا اوور اور یہ بال کو ہوا میں اڑا دیا ایک دفعہ پھر سے تارا بنا دیا رن جائیں گے چھ اوور یہ چھ رن سکس لگانے میں کامیاب اور یہ فری تھی اس کو وکٹ نمبر چارج کیا چھ رن کی صورت میں ماجد گولی ایک دفعہ پھر سے سامنا تمور مرزا کے ساتھ بہترین بولنگ ابھی تک شاٹ ایک اور وائی فار سکس نمبر سیون تمور مرزا 50 کے بالکل قریب سات سکس لگا دیے تین سے چار سنگل 50 کے بالکل قریب ہے تمور مرزا کا 50 کمپلیٹ کریں گے کا 10 سکس کمپلیٹ کریں گے سات سکس لگا دیے ہیں 18 بال 25 رن چاہیے دوستو بال دوڑے امپائر کراس کیا شاٹ ایکسٹرا کور کے اوپر سے لیکن رنز آئیں گے صرف چار فیلڈر نے کوشش ضرور کی لیکن ٹی ایم کا بیٹ چل رہا ہے تو آپ بال کو رو ہی روک سکتے چل کر دے چھ کے کر دیں چل ہم نے اور یہ بولڈ کر دیا کیا کہنے اور بالکل وہاں پر تھوڑا سا اگریشن لڑکے نے کمال کر دیا اس لڑکے نے یار اگلا بول ہو بھی بہترین ڈیلیوری واٹس گوئنگ آن کیا یہ سکور ڈیفائن ہونے جا رہا ہے دوستو 11 بول 17 رن چاہیے ٹیم کو وکٹ نمبر مشکلات میں بالر ایک دفعہ پھر سے موجود اور سامنا کرنے کے لیے سرمد حمید ابھی تک بلا خاموش کوئی بولڈری نہیں لگا سکا سرمد حمید شاٹ بلے کی خاموشی کو توڑا پہلا سکس سکور کار میں جوڑا استاد سرمد حمید بالکل نمبر تھوڑا غصے کا اظہار بھی کرتے ہوئے اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے جی لو دوستو اگلے مقابلے ملتے ہیں اگلے مقابلے میں ملتے ہیں اجازت دیجیے گا اللہ حافظ جی یہاں پر ٹیم